حضرت حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے لکھا ہے، حضرت جلال آبادی علیہ الرحمہ کی کے حوالے سے، کہ حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمہ اللہ نے ایک موقع پہ بھی ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ، کوئی ایمان والا کسی سلسلے میں داخل ہوتا ہے، تو حکیم اختر صاحب نے حضرت جی کے حوالے سے لکھا کہ حضرت نے فرمایا، ساتھ یہ بھی فرمایا، اگر حضرت جلال آبادی نہ فرماتے، کوئی اور کہتا، تو میں شاید اس بات کو نہیں کہہ سکتا تھا۔ تو کیا کہا کہ جب کوئی ایمان والا کسی سلسلے میں داخل ہوتا ہے تو اس سلسلے کے بزرگوں کی روحیں اس کی طرف متوجہ ہوتی۔ تو میں نے وہ جو حضرت کا ملفوظ ہے کہ سلسلے کے بزرگوں کی ارواح ان کی طرف متوجہ ہوتی ہیں، تو میں نے آسان تعبیر یہ کی کہ ان بزرگوں نے قیامت تک کے لیے اپنے سلسلے کے اندر داخل ہونے والوں کے لیے دعا کی ہوتی ہوں۔ اب جب مثلا ایک آدمی آج سلسلے میں داخل ہو گیا، وہ جو پیشگی دعائیں تھیں وہ ان کے حق میں ظاہر ہونے لگی۔